الحمرا کلچرل کمپلیکس میں تقریب سے خطاب میں گورنر چوہدری محمد سرور کا کہنا تھا کہ ٹوریزم انڈسٹری کے فروغ کے لیے بھرپور کوششیں جاری ہیں۔ کرتارپور بارڈر کھلنے سے بھی سیاحت کو فروغ ملے گا۔ عمران خان صاحب نے ایک بڑا تاریخی فیصلہ کیا تھا کہ کرتارپور کوریڈر جو ہے انہوں نے کھولا ہے، جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ لاکھوں کے حساب سے سکھ کمیونٹی کے یاتری جو ہیں وہ یہاں پر آئیں گے، اور اس کے لیے عمران خان صاحب نے ایک ریلیجس ٹوریزم اور ہیریٹیج کمیٹی بھی بنائی ہے جس کا میں چیئرمین ہوں۔ صوبائی وزیر سیاحت راجہ یاسر ہمایوں کا کہنا تھا کہ سیاحت کی صنعت فروغ کرے گی تو روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ پنجاب میں 8 سیاحتی مقامات کی نشاندہی کی گئی ہے۔ جو انٹروینشن ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کر سکتا تھا وہ ہم نے کر دی ہیں، اس اے ڈی پی میں شامل تھی بہت ساری چیزیں اور کچھ کمنگ اے ڈی پی میں شامل ہو جائیں گی۔ 8 ڈسٹرکٹس ہیں، دیکھیں پنجاب میں فرینکلی اسپیکنگ لاہور یا مری کے علاوہ کوئی ڈیسٹینیشن نہیں ہے۔ یہ جو 8 ڈسٹرکٹس جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں، جو سب کو پہلے بھی پتا ہے، لیکن وہاں پہ کوئی فیسلٹیز نہیں تھی۔ راجہ یاسر ہمایوں کا مزید کہنا تھا کہ اس سال سیاحتی بجٹ میں اضافہ کریں گے۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ سلمان نجیب بٹ، لاہور نیوز۔